नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त, लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज मुहर्रमुल हराम का चांद नज़र आने से पहले पहले आपने आज ये 3 काम ज़रूर कर लेने, 3 अमल ज़रूर पढ़ लेने हैं जो सारी उम्र ना मिल सका। आज इस अमल को करते ही रब कायनात इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से आपको अता फरमाएगा, वो मिल जाएगा। हर दुआ, हर हाजत आपकी रब कायनात अपने हुक्म से कबूल मंजूर अता फरमाएगा। आज चांद नज़र आने से पहले पहले आखिरी दिन, ज़िलहज के आखिरी दिन आपने ये अमल को ज़रूर पढ़ना। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि जिस घर में ये अमल किया जाता है उनकी हर हाजत और हर मुराद पूरी हो जाती है। तो आप इस वजीफ़े को स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन कर लीजिए। अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से ना कर सके तो वीडियो को अपने पास सेव कर लें और आज के दिन जैसे ही आपको टाइम मिले इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा और पढ़ते ही देखिएगा कि रब कायनात आप पर कैसे कैसे मोजज़े अता फरमाएगा और आपकी ज़िंदगी बदल जाएगा। जो दूसरों से मांग मांग कर अपना गुजारा करते रहे, आज दूसरों को बांटने वाले बन जाएंगे इंशाअल्लाह वल अज़ीज़। ये बहुत ही ख़ास पावरफुल वजीफ़ा। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी, परेशानी, मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। या आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियाँ नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में सुकून नहीं, रिज़्क़ में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा वाला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। जादू टूना, हसद, नजर बद है, उसको ख़त्म करने के लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी करनी। फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा कि अमल करते हुए आपके दिलों में, जहनों में ज़रा सा भी ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल कर रहे हैं, हमें कामयाबी मिले या ना मिले। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब कायनात के किसी इसम का या कलाम पाक का अमल करें तो हमें कामयाबी ना मिले। ये हमारे ही ईमानों की कमज़ोरी होती जिसकी वजह से हमें नाकामी मिलती है। आपने सिर्फ अमल करना है, बाकी उसका अजर, उसका फल देना उस ज़ात पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर फ़याकुन हो जाता है। आपने अमल करने के बाद उसकी कुन का इंतज़ार करना। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो आपके तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, नसीब के सितारों को चमका देगा, आप पर ऐसे ऐसे मोजज़े अता फरमाएगा कि आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। आपकी हर हाजत, हर मुराद जो नेक और जायज़ होगी कबूल मंजूर अता फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छे लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका
جاریہ بن جو نئے ہیں اس چینل پر، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استعارہ کروانا چاہتے ہوں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام اور اللہ پاک کا ایک نام لازماً لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کرنے لگے اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے کسی عملے میں نہ تو کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا، نہ آگے پیچھے کر کے پڑھنا ہے۔ اگر ہم کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ آپ اس عمل کو آج کے دن کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، مگر جب پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنے کے وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم کسی سے بات کر لیتے، اٹھ جاتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا، فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے، نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل پڑھنے کے بعد دعا مانگنے کے بعد اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو باوضو ہو کر کسی ایسی جگہ پر بیٹھ جانا ہے جہاں آپ بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ اس عمل کو مکمل پڑھ سکیں۔ جب آپ ایک جگہ پر بیٹھ گئے ہیں وضو کرنے کے بعد تو ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی، جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو کرنے لگے اس کی نیت کر لینی۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ قرآن پاک کی سورۃ اخلاص کا وظیفہ پڑھنا ہے، جس کو 3 مرتبہ پڑھے تو ایک قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے۔ آپ نے اس عمل میں دوسرے نمبر پر شامل کرنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اس کو آپ نے دوسرے نمبر پر سورۃ اخلاص کو 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے جو کہ دولت اور رزق کے لیے پاورفل وظیفہ ہے، یا رزاقو یا فتاحو۔ اللہ پاک کے 2 ناموں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک گنا جائے گا، یا رزاقو یا فتاحو 1 ہو گیا، یا رزاقو یا فتاحو 2 ہو گیا، یا رزاقو یا فتاحو 3 ہو گیا۔ اس طرح اس تیسرے نمبر پر جو عمل پڑھنا ہے اس کو ہی پڑھنا ہے، یا رزاقو یا فتاحو، یا رزاقو یا فتاحو، یا رزاقو یا فتاحو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے لا حول ولا قوة الا باللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر دوسرے نمبر پر بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا عمل شروع کر دینا ہے۔ اللہ پاک کے 2 ناموں کا وظیفہ ہے، یا رزاقو یا فتاحو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر وہی درود پاک پڑھ لینا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے
پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اور اپنے کلام پاک اور اسم مبارک کے صدقے، اور اس پیارے ماہ مبارک ذی الحج کے صدقے، اور آنے والے نئے سال کے مہینے کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔